नाज़रीन आदाब। 20 मई 2023 मुताबिक 29 शव्वाल के अहदनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाज फरमाने जा रहे हैं अहदनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2000 रुपए के सभी नोट वापस लेने का फैसला किया है। इस सिलसिले में RBI ने सभी बैंकों को मशवरा दिया है कि वो फौरी असर से 2000 रुपए के नोट जारी करना बंद कर दें। आप ये नोट अपने बैंक अकाउंट में जमा कर सकते हैं या उन्हें दूसरे नोटों से तब्दील किया जा सकता है। मंगल 23 मई 2023 से नोट जमा या तब्दील करवाए जा सकते हैं। ये सिलसिला 30 सितंबर 2023 तक जारी रहेगा। इसके लिए बैंकों को अलग हिदायत भी जारी कर दी गई है। हालांकि फिलहाल 2000 रुपए के नोट गैर कानूनी करेंसी नहीं है और इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही खबर रसा एजेंसी ANI ने जराये के हवाले से बताया कि 2000 रुपए के नोट 30 सितंबर के बाद लीगल टेंडर रह सकते हैं। RBI के मुताबिक 2000 रुपए के नोट अब बाजार से हटाए जाएंगे। जो नोट बैंकों में जमा है उन्हें दोबारा जारी नहीं किया जाएगा। इस तरह वो दोबारा गर्दिश में नहीं आएंगे और मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएंगे। बैंक को किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े, इसके लिए RBI ने कहा है कि एक वक्त में ज्यादा से ज्यादा सिर्फ 20,000 रुपए के 2000 नोट ही तब्दील किए जा सकते हैं, यानी एक वक्त में सिर्फ 10 नोट बदले जाएंगे। माहिरीन की बात करें तो इस ऐलान के बाद एक बार फिर बड़े पैमाने पर काला धन सामने आएगा। जो लोग उन्हें बैंकों में तब्दील करने जाएंगे, हुकूमत उन पर नजर रखेगी। अगर किसी के पास 2000 के नोट ज्यादा हैं तो वो बराह रास्त ED और RBI के निशाने पर आ जाएगा। RBI के फैसले पर कई सियासतदानों ने अपना रद्द अमल भी जाहिर किया है। जहां कांग्रेस लीडर जयराम रमेश ने RBI के फैसले पर मरकजी हुकूमत को निशाना बनाया, वहीं बिहार के साबिक वजीर खजाना सुशील शिंदे ने इस इकदाम की तारीफ की। कांग्रेस लीडर जयराम रमेश ने RBI के फैसले पर हुकूमत पर तंज किया है। उन्होंने कहा है कि यह हमारे खुद साख्ता विश्व गुरु की खासियत है कि हमारे लीडर करते पहले हैं और सोचते बाद में। एक और खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद के अहाते से गुज़िश्ता साल होने वाली वीडियोग्राफी सर्वे के दौरान बरामद चश्मे का कार्बन डेटिंग समेत साइंसी सर्वे के हुक्म पर रोक लगा दी है। साइंसी सर्वे कराने का हुक्म इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सादिर किया था, जिसके खिलाफ मस्जिद इंतजामिया कमेटी ने अदालत उज़्मा से रुजू किया था। ख्याल रहे कि ज्ञानवापी मस्जिद के वीडियोग्राफी सर्वे के दौरान मस्जिद के वजूखाने से ये मुबैना शिवलिंग बरामद हुआ था, जिसके बारे में मुस्लिम फरीक का कहना है कि ये कोई शिवलिंग नहीं है बल्कि वजू खाने में नस्ब किया गया फव्वारा है। वहीं हिंदू फरीक का दावा है कि यह शिवलिंग ही है और हिंदुओं को इसकी पूजा करने की इजाजत मिलनी चाहिए। तवील इंतजार के बाद आज इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने प्रभात गुप्ता कत्ल मामले में अपना फैसला सुनाया है। मरकजी वजीर ममलिकत अजय मिश्रा टेनी को इस कत्ल मामले में सेशन कोर्ट ने बरी करार दिया था, जिसके खिलाफ रियासती हुकूमत ने हाई कोर्ट में अर्जी दाखिल की थी। इस अर्जी को अदालत ने खारिज करने का फैसला सुनाया है, जो कि अजय मिश्रा टेनी के लिए राहत भरी खबर है। यानी अजय मिश्रा टेनी को सेशन कोर्ट के जरिए जो बरी किए जाने का फैसला सुनाया गया था वो बरकरार रहेगा। हिंडनबर्ग केस में सुप्रीम कोर्ट की मुकर्रर करदा कमेटी ने अडानी ग्रुप को क्लीन चिट देते हुए कहा है कि बुनियादी तौर पर किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की गई है और सेबी कीमतों में तब्दीली से पूरी तरह वाकिफ है। हिंडनबर्ग केस की तहकीकात के लिए मुकर्रर करदा कमेटी की रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आ गई, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि अडानी ग्रुप ने किसी भी तरह से शेयर की कीमतों को मुतासिर नहीं किया। कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप की कंपनियों में गैर कानूनी सरमायाकारी के शवाहिद नहीं मिले। मुतालिका फरीक की जानिब से सरमायाकारी में किसी उसूल की खिलाफ वर्जी भी नहीं की गई है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े के मुताबिक पाकिस्तान में निगरान हुकूमत पंजाब की जानिब से इमरान खान को उनके घर में छुपे मुबैना 30 से 40 दहशतगर्दों के हवाले करने के लिए दी गई 24 घंटे की डेडलाइन जुमेरात की दोपहर 2 बजे खत्म हो गई। ताहम लाहौर पुलिस को रात गए तक किसी किस्म का ऑपरेशन शुरू करने का कोई हुक्म नहीं मिला है। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस हुक्काम ऑपरेशन में ताखीर के बारे में मीडिया के सवालात से बचने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। दूसरी तरफ पंजाब पुलिस के सरबराह डॉक्टर उस्मान अनवर ने रात 10 बजे डॉन को बताया कि PTI सरबराह की रिहाइशगाह से मुश्तबह अफराद की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ऑपरेशन शुरू करने का अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया है। अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने गूगल, फेसबुक और ट्विटर को दाइश की मदद करने के इल्जाम से बरी कर दिया। अदालत का कहना है कि टेक्नोलॉजी की तीनों बड़ी कंपनियों पर दाइश की मुआवनत के इल्जाम पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 3 बड़ी अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनियों के लिए एक बड़ी जीत माना जा रहा है। अदालत ने मुत्तफिका फैसले में लिखा है कि
حقیقت یہ ہے کہ برے عناصر ان پلیٹ فارم سے فائدہ ضرور اٹھاتے ہیں۔ شکایت کرنے والوں کے الزامات یہ ثابت کرنے کے لیے ناکافی ہیں کہ گوگل، فیس بک وغیرہ نے داعش کو دہشت گردی میں مدد کی ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی کے ہمراہ آج پاکستان ایران سرحد پر ایران سے گوادر تک بجلی کی 100 میگا واٹ کی ترسیلی لائن کے منصوبے کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے پاکستانی وزیر اعظم نے پاک ایران سرحد کو امن، بھائی چارے، ترقی اور خوشحالی کی علامت بنانے کے لیے سرحدی حفاظت کے لائحہ عمل کو مزید مستحکم کرنے کی تجویز پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ سرحدی سیکیورٹی سے متعلق کوئی بھی ابہام نہیں ہونا چاہیے۔ ادھر ایرانی صدر نے بھی کہا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان برادرانہ تعلقات وقت کے ساتھ ساتھ مزید مستحکم ہوتے جا رہے ہیں۔ حال ہی میں ایجاد ہونے والی مصنوعی ذہانت اپنے ابتدائی مراحل میں ہی تنازعات کا سبب بننے لگی ہے۔ حال ہی میں پیش آئے واقعے نے سب کو حیران کر دیا ہے۔ معاملہ کچھ یوں ہے کہ 3 روز پہلے ٹک ٹاک پر ایک صارف نے انکشاف کیا کہ جب اس نے مصنوعی ذہانت یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے سوال کیا کہ شہزادی ڈائنا اور ان کے مصری دوست عماد الفائد کی موت کا سبب کون تھا، مصنوعی ذہانت نے یہ معمہ لفظوں میں بیان کرنے کے بجائے 3 تصاویر کے ساتھ جواب دیا۔ پہلی تصویر میں موجود شخص برطانوی بادشاہ چارلس سوم یا ان کے آن جہانی والد فلپ سے ملتا جلتا شخص ہے۔ دوسری تصویر حادثے میں تباہ ہونے والی گاڑی کی ہے اور آخری تصویر ایک خاتون کی ہے جو آن جہانی ملکہ الزبتھ دوم کی ہو سکتی ہے۔ ڈان اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق طالبان کے ساتھ امریکی معاہدے کے حوالے سے بات چیت اور اس کے نتیجے میں افغانستان سے نیٹو افواج کے وہاں سے نکلنے میں اہم کردار ادا کرنے والے زلمے خلیل زاد نے حال ہی میں پاکستان کی صورتحال پر کئی ٹویٹس پوسٹ کی ہیں۔ ان ٹویٹس میں انہوں نے پاکستانی سیاستدانوں اور اسٹیبلشمنٹ پر زور دیا ہے کہ وہ حالات کو ہاتھ سے نکلنے نہ دیں اور اپنے اختلافات کو بات چیت کے ذریعے ہی حل کریں۔ ایک انٹرویو میں جب ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان میں ان کی بڑھتی ہوئی دلچسپی کی وجہ کیا ہے تو انہوں نے کہا کہ میں پاکستان میں تیزی سے خراب تر ہوتے اقتصادی، سیاسی اور سلامتی کے بحران کے بارے میں فکر مند ہوں۔ پاکستان غیر مستحکم، غریب اور کم محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ملک اسی طرح چلتا رہا تو یہ پاکستان اور اس کے عوام کے لیے ایک المیہ ہوگا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے نو منتخب میونسپل میئروں سے اپیل کی کہ وہ اپنے متعلقہ میونسپل کارپوریشنوں کو خود کفیل ہندوستان کے طرز پر خود کفیل بنانے کے لیے کام کریں۔ اپنی سرکاری رہائش گاہ پر انہوں نے نو منتخب میئروں سے کہا کہ وہ ویسٹ مینجمنٹ میں انڈر گراؤنڈ کیبلنگ کے کام کے ساتھ ہی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور لیکوڈ ویسٹ مینجمنٹ کو ترجیح دیں۔ اس کے علاوہ شہری علاقوں میں آوارہ کتوں کے مسائل کو بھی ترجیحی بنیاد پر حل کرنے کی ہدایت وزیر اعلیٰ نے دی۔ انہوں نے خاص طور پر کہا کہ ایسا کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہونا چاہیے کہ ڈیفالٹ کی صورتحال پیدا ہو جائے۔ اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ نے آج جمعے کو کہا کہ شہری انتخابات میں اپنی حمایت دے کر عوام نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی ترقی کی پالیسیوں پر اپنی مہر لگا دی ہے اور اگلے سال ہونے والے عام انتخابات میں بی جے پی ریاست کی تمام 80 سیٹوں پر جیت حاصل کرے گی۔ مسٹر موریہ نے نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ سہارنپور کے لوگوں اور ہر اس کارکن کو مبارکباد پیش کرتے ہیں جنہوں نے سہارنپور میونسپل کارپوریشن سیٹ حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ دیوبند میں کمل کھلانے کا کام کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایس پی، بی ایس پی، کانگریس اور آر ایل ڈی مسلمانوں میں بی جے پی کے بارے میں خوف پیدا کرنے کا کام کرتے ہیں۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے او بی سی کو ان کا جائز حصہ دلانے کے لیے یوگی آدتیہ ناتھ حکومت کے خلاف ریاست گیر احتجاج کی دھمکی دی ہے۔ گرام پنچایت افسر کی بھرتی کے لیے او بی سی سیٹوں کی الاٹمنٹ میں کٹوتی پر اکھلیش نے کہا کہ یہ بی جے پی کی ریزرویشن مخالف ذہنیت کا نتیجہ ہے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ یو پی ایس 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 سی نے ایک اشتہار جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ گرام پنچایت افسر کی 9.5% آسامیاں او بی سی کے لیے مختص کی گئی ہیں جبکہ قواعد کے مطابق او بی سی کے لیے 27% ریزرویشن ہونا چاہیے۔ حکومت او بی سی کو ان کے حقوق سے محروم کر رہی ہے اور ہم اس کی اجازت نہیں دے سکتے۔ آل انڈیا مسلم مجلس کے بانی ڈاکٹر عبدالجلیل فریدی کے یوم وفات پر آج مسلم مجلس کے دفتر قیصر باغ لکھنؤ میں پارٹی کے ریاستی صدر محمد ندیم صدیقی ایڈوکیٹ کی صدارت میں ایک تعزیتی نشست ہوئی جس میں ڈاکٹر عبدالجلیل فریدی کی سیاسی، ملی اور طبی خدمات پر روشنی ڈالتے ہوئے اجلاس میں شریک دانشوروں نے کہا کہ ڈاکٹر فریدی مسلمانوں میں سیاسی شعور پیدا کرنے کے لیے زندگی بھر کوشش کرتے رہے۔ قائد ملت مرحوم اپنے پیشے کے لحاظ سے ذہنی اور عملی طور پر اعلیٰ شخصیت کے مالک تھے۔ مرحوم نے اپنے دور کے ملک و ملت کے مسائل کے تئیں جس خلوص اور ایمانداری سے جدوجہد کی وہ ہندوستان کی تاریخ کا ایک سنہرا باب ہے۔
نیشنل ہومیوپیتھک انسٹیٹیوٹ کی طرف سے دہرادون یونیورسٹی کے ڈاکٹر نتیانند سوامی آڈیٹوریم دون یونیورسٹی میں ایک پریس کانفرنس ہومیو کون 2023 کا انعقاد کیا گیا، جس میں کئی ریاستوں کے ہومیوپیتھک ڈاکٹروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر ویرین ہومیوپیتھک پرائیویٹ لمیٹڈ کے ڈاکٹر نتیش چندر دوبے نے اپنی تحقیق کے بارے میں سب کو آگاہ کیا۔ ہومیوپیتھک کے شعبے میں قابل ستائش کام کرنے والے کئی ڈاکٹروں کو وزیر اعلیٰ اور مرکزی وزیر نے اعزاز سے بھی نوازا۔ اس موقع پر اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ کے رہنے والے ڈاکٹر آدرش ترپاٹھی کی عوامی خدمت کے جذبے اور ہومیوپیتھک کے شعبے میں ان کی بہترین کارکردگی کو دیکھ کر خصوصی طور پر اعزاز سے نوازا گیا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔